اگر اجازت ہوئے تو میں پنج منٹ بعض اوقات گلان چو گلان نکلیاں تے پھر وہ چل پون. عزیزم برخوردار بڑا سونا مضمون بیان کر رہا ہے. اللہ نے رضا اولیاء اللہ نے شہداء کربلا نہ اور عاشقاں اس وچ کوئی چاند گلا میرے سامنے آئیاں نا جس طریقے نال یعنی شہداء کربلا اللہ تعالیٰ نے انہوں کو مقام عطا فرمایا ہے لیکن جیری ایک اللہ نے طرف ایک امر واقعہ ہونا ہونا ہے نا وہ ہو کے رہنا ہے. یہی چیز میرے بڑے بھائی حضرت شمس الزمان شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ بیت اللہ شریف سے بیٹھے ہیں تو اتھے ایک مولوی مکی نے نان المشہور ہے پاکستانی ہون پتنی جینا ہے جب فوت ہو گیا لمبی او وقت کرسی گات کے نا تو او وقت اثر دعا تبلیغ کرے نا تو وہ آپ ہی بیٹھے ہیں تو وہ اسی چیز تبلیغ آئی کہ اللہ تو بغیر اور کوئی بچاؤ والا نہیں اللہ تو بغیر مشکل کشا نہیں اللہ تو بغیر حاقی اصل ہی گل بنے. تو حضرت سیدنا علی کرم اللہ وجو انہوں کے مشکل کشا آخر جانا ہے مشکل کشا اللہ نہیں ذات ہے. وہ اگر مشکل کشا ہونا تو حضرت امام حسن اور اپنے کنبہ کو نہ بچا سکنا. تو یہ آپ نے گلا سننے رہے اتھے کہنی ضرورت نہیں ہونی جی کوئی یہ بھی آخنا ہے کہ میرے تے کہیں کوئی سوال کرنا ہے تو سوال کرو بے شک پوچھ. تو آپ اٹھو نہ کہ میں کوئی گل پوچھنا چاہنا اجازت ہے تو شاخ بالکل پوچھ. آپ نے فرمایا کہ کیا امام حسین علیہ السلام حق تے ہن یا نن اس آخا حق تے ہن. پھر آپ نے فرمایا کہ وہ ثابت قدم رہے ہیں یا بھج گئے ہیں. تو آپ اس آخا جی ثابت قدم رہے ہیں. پھر آپ نے فرمایا کہ قرآن ہے اللہ پاک ایک گل آخی ہے کہ جیرے اگر تسا حق تے ہوئے تو ثابت قدم ہو تو میری امداد تارے نال ہو سی. یہ قرآن اندر اللہ نے فرمایا یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا. اس آخا بالکل فرمایا. پھر آخا علی کو تو چھوڑو جیلے اس حق تے بھی ہن ثابت قدم ہی ہن تے اللہ امداد کیوں نہیں کیتی انہوں کو کیوں نہیں بچایا. ہوں اس کو جواب کون آپ نکلنے سے کہے کھلبلی پو گئی ہوں اللہ تعالیٰ نہیں بچا سکنا لیکن وہ مقام جو نا اسے اسی طریقے سے حاصل کرنا آئے نا وہ مقام اور کہیں کو ملے. دوسری چیز کہ جی دنیا آخرت اور اللہ نے ذات نے رضا ایک عربی نے اندر میرے خیال حدیث تو نہیں مقولہ ہے میرا خیال شاید حدیث ہوئے میں گل پکی نہ کرے نا کہ حدیث اگر نہ ہوئے تو گل نہیں کرنی چاہیے لیکن علماء نہ کہ وہ فرمائیں کہ طالب الدنیا مؤنسن طالب الاخرہ مخنسن طالب المولا مذکرن. کہ جیرا دنیا نا طلبگار ہے نا تو او انہیں سمجھ عورت ہے تے جیرا آخرت نا طلبگار ہے نا یا اللہ جنت دے جنت دے او نہ عورت ہے تے نہ مرد ہے او ہجڑ ہے. تے جیرا نہ دنیا نا طالب نہ آخرت نا طالب صرف وہ طالب مولا نی ذات نا تو مذکر ہوا ہے جنا ہوا ہے. تو اللہ نے جڑے مقرب ترین بندے ہونے نا وہ طالب المولا ہونے انہوں کو نہ چیزاں نال غرض و غایت نہیں ہونے. باقی عاشقی نا جڑا رمز ہے نا عشق نا یہ رمز کچھ عجیب ہونے ہیں جڑے واقعہ عزیز بیان کر رہے آئے نا مجنونہ کہ وہ خیرات کرے نہیں آئی لیلہ اس نے دستور ہے تجیرے بھی غربا مساکین آنے ہیں انہوں کو خیرات لینی آئی دیکھیں مجنوی بھی شامل ہو
کہتے ہیں لیلا کا یہ دستور تھا، بیک دیتی در پہ آتا جو گدا۔ ایک دن مجنوبی کا سا ہاتھ لے جا پکارا کچھ مجھے للہ دے، آئی لیلا اور سبوں کو کچھ دے دیا، ہاتھ سے مجنوں کے کاسا لے لیا۔ لے کے دے ٹپکا زمین پر ایک بار، مطلب تو سمجھے نہ پے اس، یعنی کاسا لے کے نا مجنوں نے ہاتھ تے زمین تے چا کے مارا سا۔ لے کے دے ٹپکا زمین پر ایک بار، رقص میں مجنوں ہوا بے